जहन्नम का बयान होता है, हमारे दिल के ऊपर कोई असर नहीं पड़ता। जहन्नम की बातें होती हैं, आंखों पे कोई आंसू नहीं, रोंगटे भी खड़े नहीं होते। हम तो जहन्नम के नाम से भी नहीं डरते, उसके अजाब से भी नहीं डरते। आज हमारे सामने कब्र के अजाब को भी बयान किया जाता है, हम उससे भी नहीं डरते। जहन्नम के खौफनाक मंजर को बयान किया जाता है, हमारा दिल उससे भी नहीं लरसता। हम इतने पत्थर दिल हो गए हैं, हम इतने सख्त दिल हो गए हैं। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं, लौ तालमूना मा आलमो लज़हिकतुम कलीलन व लबकैतुम कसीरा। आज हमें रोना नहीं आता, नमाज में खड़े तो भी हमें रोना नहीं आ रहा है, अल्लाह ताला से दुआ कर रहे हैं तब भी हमें रोना नहीं आ रहा है, हम अपने गुनाहों की माफी मांग रहे हैं तब भी हमें रोना नहीं आता। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं, जो मैं जानता हूँ अगर वो तुम जानते तो तुम हंसते कम रोते ज्यादा। लेकिन अल्लाह आज देखो हमारी हालत को तो देखो, आज हमें रोना तो आता ही नहीं है, हमें तो सिर्फ हंसना आता है। और बहुत सारे लोगों को ऐसा देखा गया, जब वो हंसते हैं तो इतना ज्यादा कहका मार कर हंसते हैं, कहके मार मार के हंस रहे हैं, इतना ज्यादा कि अंदर का वो जो तालू और जो वो कौवा जो ऐसे जो लटका होता है ना, वो भी अंदर का दिखाई देता है। इतनी जोर जोर से हंसते हैं, इतनी जोर जोर से हंसी आती है, रोना नहीं आता। जागने की रातों में, रमजान के महीने में जागने की रातों में भी लोग दुआ करते हैं, तब भी रोना नहीं आता। इतने सख्त दिल हो गए। अल्लाह ताला से इस बात के लिए भी हमें दुआ करना चाहिए कि अल्लाह ताला हमारे दिलों की सख्ती को खत्म कर दे। ये हाल है हमारा। प्यारे नबी ने फरमाया, अच्छा एक चीज ये देखें, अब एक सवाल है, सवाल ये है, प्यारे नबी कह रहे हैं कि जो मैं जानता हूं अगर वो तुम जानते तो तुम हंसते कम रोते ज्यादा। तो क्या नबी कुछ ऐसा भी जानते थे जो नबी ने हमें नहीं बताया? ये सवाल है, क्या नबी कुछ ऐसा भी जानते थे जो नबी ने हमें नहीं बताया? और अगर ऐसा है तो फिर या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उनज़िला इलैका मिन रब्बिक, इसका क्या करेंगे आप कि ऐ नबी ऐ रसूल जो कुछ मैंने आपको दिया वो सब कुछ लोगों को बता दीजिए। क्या ऐसा है? ऐसा नहीं है। तो फिर ये क्या मतलब है कि नबी फरमाते हैं कि मैं जो जानता हूं अगर वो तुम जानते, जबकि हम ये जानते हैं कि नबी ने एक आयत नहीं, एक हिस्सा, एक शोशा भी ऐसा नहीं था जो अल्लाह ने नबी को बताया हो और नबी ने हमें ना बताया हो। तभी तो नबूवत का हक अदा होगा, तभी तो रिसालत का हक अदा होगा। तो फिर नबी ये क्यों कह रहे हैं कि जो मैं जानता हूं वो तुम जानते, तो तुम रोते हंसते कम रोते ज्यादा? इसका क्या मतलब है? इसका मतलब बड़ा सिंपल है, बड़ा आसान है, इसको गौर से सुन लीजिए। इसका जवाब यह है, एक होता है इल्मुल यकीन, उलमा जानते हैं इस बात को अच्छे तरीके से। एक होता है इल्मुल यकीन, और एक होता है ऐनुल यकीन, और एक होता है हक़्क़ुल यकीन। ये तीन चीजें होती हैं। इल्मुल यकीन का मतलब ये होता है कि आपको किसी चीज के बारे में जानकारी हो जाए, और इल्मुल यकीन के साथ ऐनुल यकीन ये होता है कि उस चीज को जिसके बारे में आपको जानकारी है उसको अपनी आंखों से देखें, ये ऐनुल यकीन। और एक होता है हक़्क़ुल यकीन। हक़्क़ुल यकीन का मतलब ये होता है कि जिस चीज के बारे में बात बताई जा रही है उस चीज को आप अपने तौर पर इस्तेमाल कर लें, ये हक़्क़ुल यकीन। जैसे किसी ने बताया कि देखो भाई एक आला है साइंसदानों ने बनाया, उसको मोबाइल कहते हैं। अच्छा, ये इल्मुल यकीन हो गया। किसी ने आपको निकाल के दिखा दिया कि देखो इस तरीके का होता है, ये ऐनुल यकीन है। आपने कहा अच्छा मुझे मालूम तो था कि मोबाइल कुछ होता है, लेकिन आपने मुझे दिखाया है, ये ऐनुल यकीन। और जब वो मोबाइल आपने ले लिया और आप उसको इस्तेमाल करने लगे तो ये हक़्क़ुल यकीन हो गया। नबी ने फरमाया कि जो मैं जानता हूं अगर वो तुम जानते, मतलब ये है कि तुम्हें सिर्फ इल्मुल यकीन है, तुमने जन्नत देखी नहीं है, तुमने जहन्नम देखी नहीं है, मुझे इल्मुल यकीन के साथ ऐनुल यकीन भी है, क्योंकि मेराज की रात मैंने जन्नत भी देखी है और जहन्नम भी देखी है। तो ये मतलब है इस हदीस का, लौ तालमूना मा आलमू लज़हिकतुम कलीलन व लबकीतुम कसीरा। अच्छा, आगे प्यारे नबी ने क्या फरमाया? अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं, एक काम तो ये करते कि तुम हंसते कम रोते ज्यादा, दूसरा काम तुम ये करते मा तलज़्ज़ज़्तुम बिन्निसाई अलल फुरुशात, औरतों के साथ वक्त बिताना बंद कर देते, अपनी बीवियों के साथ में, अपनी बीवियों के साथ में वक्त बिताना बंद कर देते, बल्कि अपनी बीवियों को भी छोड़ देते, अपने बच्चों को भी छोड़ देते, अपने घरों को भी छोड़ देते। फिर क्या करते? फरमाया वला खरजतुम इला सौदात, अल्लाह
नबी फरमाते हैं मैं अपनी आंखों से देख कर आया हूँ, इतना खतरनाक मंजर है, इतना करीह मंजर है, इतना खौफनाक मंजर है, अगर तुम लोग भी देख लेते हैं, हंसते कम रोते ज्यादा, अपनी बीवी बच्चों को भी छोड़ देते हैं, वला खरजतुम इला सौदात, और जंगलों की तरफ निकल जाते, पहाड़ों की तरफ निकल जाते, चोटियों की तरफ निकल जाते, और क्या कहते, तजारून इलल्लाही, और अल्लाह ताला से दुआ करते, अल्लाह जहन्नम से हमें बचा, वो जहन्नम से हमें बचा ले, ये दुआ तुम अल्लाह ताला से करते, अल्लाह ताला की पनाह मांगते, अल्लाह ताला से हिफाजत के लिए दुआ करते हैं कि परवरदिगार हमें जहन्नम में जाने से बचा ले। तुम्हें इल्मुल यकीन है और हमें ऐनुल यकीन है, इसलिए मेरे भाइयों अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी हदीसों के अंदर जहन्नम के ताल्लुक से बताया। आप फरमा रहे हैं कि अगर वो तुम्हें मालूम हो जाता जो मुझे मालूम है, तो एक इल्मुल यकीन और एक ऐनुल यकीन, तो जहन्नम बहुत बुरी जगह और बहुत बुरा ठिकाना है। इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, ओ लोगो अपने आप को भी जहन्नम से बचाओ और अपने घर वालों को भी जहन्नम से बचाने की कोशिश करो। मालूम क्या हुआ कि जहन्नम से बचना हमारी जिम्मेदारी है और जहन्नम से बचाना भी हमारी जिम्मेदारी है। एक बाप की जिम्मेदारी बनती है कि वो अपने आप को भी जहन्नम से बचाए और अपने बच्चों को भी जहन्नम से बचाने की कोशिश करे। एक माँ की जिम्मेदारी बनती है कि वो अपने आप को भी जहन्नम से बचाए और अपने घर वालों को, अपने बच्चों को भी जहन्नम से बचाने की कोशिश करे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा। आज मेरे भाइयों हमारा और आपका क्या हाल हो गया, जरा गौर करके देखो। अगर किसी मकान के अंदर आग लग जाए और आप सारा सामान आपका जलकर खाक हो जाए, आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अफसोस होगा, लेकिन उतना अफसोस नहीं होगा, उतना परेशानी नहीं होगी। लेकिन अगर ये मालूम हो जाए कि सामान तो जल ही रहा है, लेकिन इस सामान के साथ साथ हमारा कोई बच्चा उसके अंदर भी रह गया है, सोचो मेरे भाइयों कहां से हमें कहां से सुकून मिलेगा, कहां से हमें आराम आएगा। बल्कि एक माँ और एक बाप इस चीज को देख ही नहीं सकते कि उनका बच्चा उस घर के अंदर जल जाए, उस आग के अंदर जल जाए, फौरन आग के अंदर छलांग लगा देंगे, बच्चे को बचाने की कोशिश करेंगे, लेकिन हम जहन्नम से बचाने की कोशिश नहीं करते। हमारा और आपका मामला यह है कि बच्चा अगर आग के करीब भी जा रहा हो तो हम बच्चे को आग के करीब नहीं जाने देते, कहीं इसके अंदर गिर ना जाए। दुनिया की आग की इतनी फिक्र और आखिरत के अंदर जो जहन्नम की आग है उसकी हमें कितनी फिक्र है मेरे भाइयों, जरा गौर करने की बात है। कितना बुरा ठिकाना और कितनी बुरी जगह है। एक हदीस और सुने, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इसी जहन्नम के ताल्लुक से। प्यारे नबी इरशाद फरमाते हैं, सहाबा इकराम बयान करते हैं, कुन्ना मअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक मर्तबा हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में बैठे हुए थे। देखो जहन्नम क्या है। फरमाया एक मर्तबा हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में बैठे हुए थे, इतने में इज़ा समिअ वजबतुन, एक बहुत तेज आवाज हमने सुनी, बहुत तेज आवाज हमारे कानों से टकराई। साहबी बयान करते हैं अल्लाह के नबी ने हमसे पूछा अतदरूना मा हाज़ा, ओ मेरे साहबा बताओ क्या ये आवाज कैसी है, ये आवाज, ये धमाका कैसा है, ये तेज आवाज जो तुमने सुनी है, अतदरूना मा हाज़ा, बताओ ये कैसी आवाज है। साहबा इकराम बयान करते हैं कुल्ला अल्लाहु व रसूलुहु आलम, हमने कहा अल्लाह और उसके रसूल ज्यादा जानते हैं, वही हमें बताएंगे कि ये कैसी आवाज है। साहबी बयान करते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इन्ना हाज़ा हजरुन रुमिया बिही फिन्नार, ये एक पत्थर है जिसको अल्लाह ताला ने जहन्नम के अंदर फेंका है। मुन्ज़ु सबईना खरीफन, आज से 70 साल पहले अल्लाह ताला ने इसको जहन्नम के अंदर फेंका था और आज ये जहन्नम की
तह में पहुंचाए, हत्ता इंतहा इला कारिहा, 70 साल से लगातार उस जहन्नम के अंदर गिरता चला जा रहा है और आज ये जहन्नम के अंदर पहुंचा है। अंदाजा करो 70 साल में एक बड़ा सा पत्थर जिसके आखिर पे पहुंचे, जिसके तह में पहुंचे, इतनी बड़ी और इतनी बुरा ठिकाना और इतनी गहरी और इतनी बड़ी जहन्नम है जिसके अंदर पत्थर भी अगर फेंका जाए तो 70 साल के अंदर पहुंचता है। और सुनो, इस हदीस के अंदर ये नहीं बताया गया कि वो पत्थर कितना बड़ा था, छोटा था, बड़ा था, बहुत बड़ी चट्टान थी, और ये भी नहीं बताया गया कि किस स्पीड के साथ में गिर रहा था, ये भी नहीं बताया गया। आप अंदाजा कर लो कि जब फेंकने वाला रब है, उसको फेंका गया तो कितनी अंदाज और कितनी स्पीड के साथ में उसको फेंका गया होगा, और 70 साल में जहन्नम की तह के अंदर पहुंचा। ये वो ठिकाना। एक और हदीस सुने, वक्त हो रहा है मेरा, जल्दी से एक दो बातें और बता देता हूं। एक और हदीस सुने इसी जहन्नम के ताल्लुक से। प्यारे नबी ने इरशाद फरमाया, ये तो आपको गहराई मालूम हो गई उसकी, 70 साल में पत्थर पहुंचा। प्यारे नबी ने इरशाद फरमाया, कयामत का दिन होगा, यूता बि जहन्नमा, जहन्नम को लाया जाएगा। सुन लो गौर से मेरे भाई, जहन्नम को लाया जाएगा। लहा सबऊना अल्फ ज़िमामिन, जिस वक्त जहन्नम को खींच कर लाया जाएगा, फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जहन्नम के अंदर 70,000 लगामें पड़ी होंगी। ऊंट के मुंह में, घोड़े के मुंह में जो लगाम डाली जाती है ना, उसको कंट्रोल करने के लिए। जब जानवर खतरनाक होता है तो उसको कंट्रोल करने के लिए हम उसके मुंह में लगाम डालते हैं। प्यारे नबी ने फरमाया कि जहन्नम के मुंह में भी लगामें पड़ी हुई हैं, और कितनी? 70,000 लगामें। प्यारे नबी ने फरमाया, यूता बि जहन्नमा यौमइज़िन ला सबऊना अल्फ ज़िमामिन व मअ कुल्लि ज़िमामिन सबऊना अल्फ मलकिन यजुर्रूनहा। प्यारे नबी इरशाद फरमाते हैं, जहन्नम के मुंह में 70,000 लगामें पड़ी हैं, और हर लगाम को 70,000 फरिश्ते पकड़कर खींच रहे होंगे। इस हैसियत के साथ में, इस अंदाज के साथ में जहन्नम को कयामत के दिन खींच कर लाया जाएगा। 70,000 लगामें, और हर लगाम को 70,000 फरिश्ते पकड़कर खींच रहे होंगे। आप कैलकुलेशन कीजिएगा, कैलकुलेट कीजिएगा कि कितने फरिश्ते पकड़कर खींच रहे होंगे, तो अंदाजा करेंगे आप कि 4 अरब 90 करोड़ 4 अरब 90 करोड़ फरिश्ते उसको पकड़कर खींच रहे होंगे। सोचो कितनी बड़ी होगी जहन्नम, जिसके मुंह में 70,000 लगामें हैं और उनको खींचने वाले 4 अरब 90 करोड़ फरिश्ते हैं उसको खींचने के लिए। सोचे कितनी बड़ी है। गहराई मैंने बता दी आपको, बड़ी कितनी है ये भी मैंने आपको बता दिया कि उसके अंदर 70,000 लगामें पड़ी हुई हैं, और हर लगाम को 70,000 फरिश्ते खींच रहे हैं। टोटल फरिश्ते कितने हैं जहन्नम को सिर्फ खींच कर लाने वाले? 4 अरब 90 करोड़। ठीक है, अब आगे देखें, कुरान करीम के अंदर अल्लाह ताला ने बयान फरमाया, लहा सबअतु अबवाब, जहन्नम के 7 दरवाजे हैं, जो बड़े बड़े गेट हैं वो 7 दरवाजे हैं। लहा सबअतु अबवाब, जहन्नम के 7 बड़े बड़े गेट हैं, 7 बड़े बड़े दरवाजे हैं। लिकुल्लि बाबिन मिनहुम जुज़ुम मक़सूम, और जो जिस गेट से जाएगा उसको मालूम हो जाएगा कि कौन किस गेट से जाने वाला है। अब मेरा एक सवाल, जन्नत के कितने दरवाजे हैं? बोलो, कोई बता सकता है? जोर से बोलो। जन्नत के पूछ रहा हूं, जन्नत के दरवाजे कोई बता सकता है इतने बड़े मजमे में? 8 हैं, कोई 7 कह रहा है, कोई 8 कह रहा है। शायद समझ में नहीं आ रहा है कि मैं जन्नत पूछ रहा हूं या जहन्नम पूछ रहा हूं। जन्नत के 8 दरवाजे, ठीक है ना, और जहन्नम के 7 दरवाजे। ऐसा भी तो हो सकता था कि जन्नत के 8 होते तो जहन्नम के भी 8 होते, और ऐसा भी हो सकता था कि जहन्नम के 7 होते तो जन्नत के भी 7 होते। ऐसा हो सकता था ना, अल्लाह ताला चाहता तो कर सकता था, लेकिन जन्नत के 8 हैं और जहन्नम के 7 हैं। क्यों? इसलिए कि अल्लाह ताला की रहमत अल्लाह ताला के गुस्से से, बोलो, बड़ी है। इसलिए जहां रहमत का मामला है वहां पर कितने दरवाजे किए? 8 दरवाजे,
اور جہاں غصے کا معاملہ ہے وہاں پہ کتنے دروازے رکھے؟ 7 دروازے. اللہ کی رحمت اللہ کے غصے سے بڑی ہے. تو جنت کے 8 دروازے، جہنم کے 7 دروازے. کیوں؟ جواب میں نے آپ کو دے دیا. لہا 7 ابواب لکل باب منہم جزء مقسوم. جنت کے 8 دروازے اور جہنم کے 7 دروازے ہیں. تو جہنم بڑی کتنی ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا، گہری کتنی ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا، اور جہنم کے 7 بڑے بڑے گیٹ ہیں. اچھا اب یہ جہنم کو کھینچ کر قیامت کے دن میدان محشر میں لایا جائے گا. آہا، اللہ تعالیٰ نے اس کا نقشہ قرآن کریم کے اندر کھینچا ہے. وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ، جہنم کو کھینچ کر لایا جائے گا. جب جہنم کو کھینچ کے لایا جائے گا پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ جہنم کا کیا حال ہوگا، اور پھر یہ دیکھتے ہیں کہ اس کو دیکھ کر انسانوں کا کیا حال ہوگا. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر فرمایا اذا رأتهم من مکان بعید سمعوا لها تغیظا وزفیرا. جب وہ نافرمان بندوں کو دیکھے گے، جب وہ گنہگار انسانوں کو دیکھے گے، اللہ کا قرآن کہتا ہے تغیظا وزفیرا، بہت زور زور سے چیخے گی، بہت زور زور سے چلائے گی. کتنی زور سے چلائے گی؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر دوسری جگہ پہ بیان فرمایا تکادو تمیز من الغیظ، ایسا لگے گا جیسے جہنم ابھی غصے کے مارے پھٹ جائے گی، ابھی غصے کی وجہ سے اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے، ابھی غصے کی وجہ سے یہ پھٹ جائے گی. جہنم جب گنہگاروں کو دیکھے گی تو اتنی زور سے چیخے گی اور چلائے گی. یہ سارے کھڑے ہیں، یہ سب ہمارے اندر آنے والے لوگ ہیں، گنہگاروں کو دیکھ کر چیخے گی چلائے گی. یہ جہنم کا حال ہے. اب لوگوں کا حال سنو، جب وہ جہنم کو دیکھیں گے اور اس حال میں دیکھیں گے، اللہ کا قرآن کہتا ہے وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ وَأَنَّىٰ لَهُ الذِّكْرَىٰ. آج اس جہنم کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ لیا، جس کے بارے میں اللہ کے نبی بتایا کرتے تھے، جس کے بارے میں اللہ کے رسول بتایا کرتے تھے، جس کے بارے میں قرآن نے بتایا تھا، جس کے بارے میں حدیث نے بتایا تھا، جس کے بارے میں علماء بیان کرا کرتے تھے، جس کے بارے میں علماء بتایا کرتے تھے، آج اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا. تو کل تک علم الیقین تھا اور آج اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے تو عین الیقین ہو گیا. علم الیقین سے آگے کا درجہ ہے عین الیقین. تو آج ہم نے جب دیکھ لیا تو ہمیں بھی عین الیقین ہو گیا کہ ہاں واقعی جس کے بارے میں ہمیں جانکاری ملی تھی، بتایا گیا تھا، یہ تو ہے، یہ تو آنکھوں کے سامنے کھڑی ہے. فرمایا وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ وَأَنَّىٰ لَهُ الذِّكْرَىٰ. آج جب انسان اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھے گا، قرآن کہتا ہے يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ، آج انسان کے سمجھ میں آ جائے گا، آج اس کو سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ ساری چیز کیا ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے تھا. آج اس کو نصیحت حاصل ہو جائے گی، آج وہ دیکھے گا، اپنی آنکھوں سے دیکھے گا. قرآن کہتا ہے وَأَنَّىٰ لَهُ الذِّكْرَىٰ. آج دیکھنے کا کیا فائدہ، آج نصیحت کرنے کا کیا فائدہ. اگر تجھے نصیحت حاصل کرنا تھی تو دنیا کے اندر کرتا، اپنی زندگی کے اندر کرتا، دنیاوی زندگی کے اندر کرتا. وَأَنَّىٰ لَهُ الذِّكْرَىٰ. آج تیرے نصیحت کا حاصل کرنے کا کیا فائدہ. آج دیکھ لیا تو کہہ رہا کہ ہاں یہ تو ہے، آج سمجھ میں آیا. فرمایا وَأَنَّىٰ لَهُ الذِّكْرَىٰ. آج کوئی فائدہ نہیں نصیحت حاصل کرنے کا. جب وہ دیکھے گا اپنی آنکھوں سے اور اپنے انجام کو بھی سوچے گا، فرمایا یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی. آج وہ بولے گا جہنم کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ کر، فرمایا یقول یا لیتنی، وہ کہے گا ہائے ہماری ہلاکت، ہائے ہماری بربادی، ہائے ہماری ہلاکت. یا لیتنی قدمت لحیاتی، میں نے آنے والی زندگی کے لیے کچھ تو عمل کر کے بھیجا ہوتا، ہم نے اس کی کوئی تیاری تو کی ہوتی، ہم نے نیک عمل تو کیے ہوتے. یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی. اللہ کا فرمان آئے گا، اللہ کی آواز آئے گی فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ. او لوگوں، آج تمہیں ایسا عذاب دیا جائے گا کہ کسی نے کسی کو ایسا عذاب کبھی نہ دیا ہوگا. وَلَا يُوثِقُ وَثَاقَهُ أَحَدٌ. اور آج تمہیں ایسا باندھا جائے گا کہ کبھی زندگی میں کسی نے کسی کو باندھا بھی نہیں ہوگا. اندازہ کریں آپ
जहन्नम को देखकर नसीहत हासिल कर रहा है। कुरान क्या कहता है? वअन्ना लहु ज़िक्रा, आज नसीहत हासिल करने का क्या फायदा। ये कौन लोग होंगे? अल्लाह का कुरान कहता है वुजूहुन यौमइज़िन अलैहा गबरा, क़यामत के दिन बहुत से लोग ऐसे होंगे यौमइज़िन अलैहा गबरा, जिनके चेहरे गर्दो गुबार से अटे हुए होंगे, जिनके चेहरे पर कालिक पुती हुई होगी, जिनके चेहरे काले हो रहे होंगे, गर्दो गुबार से अटे हुए होंगे, तरहक़ुहा क़तरा, चेहरे काले हो रहे होंगे। कौन लोग होंगे? फरमाया ये वो लोग होंगे जिनको यकीन हो गया होगा, जिनको ये अंदाजा हो गया होगा कि आज उनके साथ में कमर तोड़ देने वाला मामला किया जाने वाला है, आज उनको बख्शा नहीं जाएगा, आज उनको छोड़ा नहीं जाएगा। चेहरे पहले से काले पड़ गए। अल्लाहु अकबर। अंदाजा करें, गौर करें, सोचें। अभी हिसाब किताब नहीं हुआ है, अभी सिर्फ जहन्नम को ला के खड़ा किया गया है तो चेहरे काले पड़ गए हैं और पहले ही ये गुमान कर लिया कि आज उनके साथ में कमर तोड़ देने वाला मामला किया जाएगा। शेख हो गया? हाँ ठीक, कमर तोड़ देने वाला मामला। अभी ये कौन लोग होंगे? आखिरी बात बता के बात खत्म करता हूँ। ये कौन लोग होंगे? अल्लाह का कुरान बयान करता है वो अम्मा मन ऊतिया किताबहु बिशिमालिही फयक़ूलु या लैतनी लम ऊता किताबिया, ये वो लोग होंगे जिनका नामा अमाल उनके बाएं हाथ में दिया जाएगा। या लैतनी लम ऊता किताबिया, नामा अमाल हासिल करने के बाद में कहेंगे हाय मेरी बर्बादी, हाय मेरी हलाकत, ए काश मुझे ये नामा अमाल दिया न गया होता, ये किताब मुझे ना दी गई होती। या लैतनी लमूता किताबिया वलम अद्रि मा हिसाबिया, मेरा हिसाब किताब ना हुआ होता। या लैतहा कानतिल काज़िया, हाय मेरी मौत ने मेरा काम तमाम कर दिया होता, मुझे कब्रों से ना उठाया गया होता, मुझे क़यामत के दिन मैदान महशर में न लाया गया होता। या लैतहा कानतिल काज़िया, हाय मेरी मौत ने मेरा काम तमाम क्यों ना कर दिया, मैं तो मौत की नींद सो रहा था, मुझे यहाँ किसने उठा के खड़ा कर दिया। या लैतहा कानतिल काज़िया, सामने सारा मंजर देखेगा, मागना अन्नी मालिया, हाय दौलत वालों सुनो जरा, फरमाया मागना अन्नी मालिया, आज मेरा माल भी मेरे कोई काम नहीं आया, हलका अन्नी सुल्तानिया, आज मेरी हुकूमत भी मेरे कोई काम नहीं आई। अल्लाह का हुक्म होगा, आवाज आएगी खुज़ूहु फग़ुल्लूहु सुम्मल जहीम सल्लूहु सुम्मा फी सिलसिलतिन ज़रूहा सबूना ज़िराअन फस्लुकू, इसको लाओ, इसको पकड़ो, इसको मेरे सामने लाओ और इसको 70 गज लंबी जंजीरों के अंदर कैद कर दो, इसको बांध दो। जहन्नम को अपने सामने देखा, चेहरे काले पड़ गए, नामा अमाल उल्टे हाथ में मिला और उसके बाद क्या देख रहा है कि अल्लाह ताला का हुक्म हो गया कि इनको बांध दो, बांध दिया जाएगा। जब बांधे, बस एक आखिरी बात बता के बात खत्म कर रहा हूं, बांध दिया गया, अब क्या किया जाएगा? बांधने के बाद जितने नाफरमान हैं, जितने गुनहगार हैं, ये सारे के सारे बांध दिए गए। अब अल्लाह ताला का एक दूसरा हुक्म होगा, और सुनो, ये कोई अजीब बातें नहीं है, ये कोई नई बातें नहीं है, ये सारी बातें अल्लाह ने कुरान में बयान कर दी हैं। ये अलग बात है कि हमें पढ़ने का वक्त नहीं मिलता, फुर्सत नहीं मिलती, कुरान का तर्जमा नहीं पढ़ते, ये सारी बातें अल्लाह ने कुरान में पहले ही लिख दी हैं ताकि इंसान ये ना कह सके कि मुझे कुछ पता नहीं था। अब बांध दिया गया, बांधने के बाद क्या किया जाएगा? फरमाया वसीक़ल्लज़ीना कफ़रू इला जहन्नम ज़ुमरा, गौर से सुनो इस बात को, वसीक़ल्लज़ीना कफ़रू इला जहन्नम ज़ुमरा। अब अल्लाह ताला का हुक्म होगा कि जाओ इन नाफरमानों को लेकर आओ, लेकिन एक एक करके नहीं लाया जाएगा। ये बड़ी अहम बात है, इसको गौर से सुनना, एक एक करके नहीं लाया जाएगा। फरमाया इला जहन्नम ज़ुमरा, इन सारे लोगों को गिरोह बनाकर, टीम बनाकर, जमात बनाकर मेरे पास लेकर आओ, इनको जहन्नम में लेकर जाओ। अब सवाल यह है कि जब जहन्नम में ही डालना था तो एक एक करके भी तो डाला जा सकता था, लेकिन ये ग्रुप बनाकर, जमातें बनाकर क्यों डाला जा रहा है? उसकी वजह क्या है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया,
کہ ایمان کس کو کہتے ہیں؟ پیارے نبی نے فرمایا 6 چیزوں پر ایمان لانا ضروری ہے. اس 6 میں سے 5ویں چیز جو ہے وہ آخرت ہے. یعنی ایک دن ایسا آئے گا کہ یہ دنیا فنا ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی، انسان مر جائیں گے، اور پھر قیامت کا دن ہوگا. اللہ رب العالمین کے سامنے تمام کے تمام لوگوں کو، انسانوں کو، جناتوں کو، سب کو اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑا ہونا پڑے گا. وہاں اللہ رب العالمین ہمارا حساب و کتاب لے گا، اور حساب و کتاب کے بعد کچھ لوگ اللہ کی رحمت کے ساتھ جنت میں چلے جائیں گے، اور کچھ لوگ اپنے گناہوں کی وجہ سے جہنم کے اندر جائیں گے. یہ ہمارا عقیدہ ہے. جنت اور جہنم یہ دونوں اللہ تعالی کی مخلوق ہیں. جنت کو اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندے اور اچھے بندوں کے لیے بنایا، اور جہنم کو اللہ تعالیٰ نے اپنے نافرمان، فاسق و فاجر، مشرک، اللہ کے ساتھ کفر کرنے والے، فجار، فساق، نافرمان، گنہگار بندوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جہنم کو بنایا. آج کے اس وقت میں آپ کے سامنے جہنم کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. جنت کے تعلق سے بہت پہلے میں نے ایک تقریر کی تھی، وہ آپ کو یوٹیوب پر سرچ کریں گے تو مل جائے گی. آج کچھ باتیں جہنم کے تعلق سے ہو جائیں. جہنم کیا چیز ہے؟ آج کے اس پروگرام میں اور اس وقت میں اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ رب العالمین نے جگہ جگہ قرآن کریم کے اندر جہنم کے تعلق سے بیان فرمایا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بیان کیا کہ جو میرے نیک بندے ہیں وہ جہنم سے بچنے کی دعا کرتے ہیں، جہنم سے بچنے کی کوشش بھی کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتے ہیں. کون سی دعا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اس کو قرآن کریم کے اندر بیان فرمایا. والذین یقولون، وہ یہ کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں اللہ تعالیٰ سے؟ ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، اے اللہ، اے ہمارے پروردگار، اے میرے رب، ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، اے اللہ ہم سے جہنم کے عذاب کو پھیر دے، ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لے، جہنم کے عذاب کو ہمارے اوپر روک دے، جہنم کے عذاب سے مجھے بچا لے، جہنم کے عذاب سے ہماری حفاظت فرما. یہ دعا کرتے ہیں، ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، اے اللہ جہنم کے عذاب کو ہم سے پھیر دے. کیوں پھیر دے؟ آگے بتایا جا رہا ہے، ان عذابها کان غراما، بے شک جہنم کا عذاب چمٹ جانے والا ہے. اور آگے اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بیان فرمایا، انہا ساعت مستقرا ومقاما، اور بے شک جہنم بہت بری جگہ ہے اور بہت برا ٹھکانہ ہے. اندازہ کیجئے آپ، کون کہہ رہا ہے یہ بری جگہ ہے؟ کون کہہ رہا ہے یہ برا ٹھکانہ ہے؟ یہ اللہ رب العالمین کہتے ہیں. غور کر کے دیکھو کہ جس ٹھکانے کے بارے میں، جس جگہ کے بارے میں خود اللہ تعالیٰ یہ بتا دے کہ وہ بہت بری جگہ ہے، وہ بہت برا ٹھکانہ ہے، تو سوچو اور اندازہ کرو کہ وہ کتنی بری جگہ ہوگی اور کتنا برا ٹھکانہ ہوگا. ہمارے سامنے جب جنت جہنم کی باتیں آتی ہیں، ہم کو لگتا ہے کہ یہ کوئی تصوراتی دنیا کی باتیں چل رہی ہیں، ان کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں. ایسا نہیں ہے میرے بھائی. جنت کو بھی اللہ تعالیٰ نے بنا دیا،
اور جہنم کو بھی اللہ تعالیٰ نے بنا دیا ہے۔ ایک حدیث سنے اس تعلق سے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا مات احدکم فإنه يعرض عليه مقعده بالغداة والعشي، جب تم میں سے کوئی آدمی مر جاتا ہے، کوئی دنیا کے اندر ایسا بھی ہے جو یہ دعویٰ کرے کہ ہمیں کبھی نہیں مرنا ہے؟ یہاں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کوئی ایسا بھی بیٹھا ہوا ہے جو یہ کہے کہ ہمارے گھر میں ہمارے خاندان میں آج تک کوئی مرا ہی نہیں، کسی کو مرنا ہی نہیں، موت ہی نہیں آتی؟ بولو کوئی ایسا دعویٰ کرنے والا ہے یہاں؟ پتہ یہ چلا کہ مرنا تو سبھی کو، اور سب یہاں پر ایسے بیٹھے ہیں جنہوں نے اپنے انہی کندھوں پہ اٹھا کر کتنے لوگوں کو قبرستان پہنچایا ہوگا، قبر کے اندر رکھا ہوگا۔ میرے بھائیوں، مرنا سبھی کو ہے، سب کو اس دنیا سے جانا ہے۔ حدیث سنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا اذا مات احدکم، جب تم میں سے کوئی مر جاتا ہے پھر اس کو قبرستان کے اندر لے جا کر قبر کے اندر رکھ دیا جاتا ہے، پیارے نبی ارشاد فرماتے ہیں فَإِنَّهُ يُعْرَضُ عَلَيْهِ مَقْعَدَهُ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ فَإِنْ كَانَ مِنْ أَهْلِ الْجَنَّةِ فَمِنْ أَهْلِ الْجَنَّةِ۔ وہ لوگوں، اگر وہ نیک بندہ ہوتا ہے، نیکی کر کے دنیا سے گیا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق اپنی زندگی گزار کے گیا ہوتا ہے، فرمایا إِنْ كَانَ مِنْ أَهْلِ الْجَنَّةِ، اگر وہ جنت والا ہوتا ہے، اگر وہ جنتی ہوتا ہے، اگر وہ نیک بندہ ہوتا ہے، فرمایا فَمِنْ أَهْلِ الْجَنَّةِ، تو روزانہ صبح اور شام کے وقت میں قبر کے اندر اس کو جنت میں جو جگہ ہے، جو ٹھکانہ ہے، جہاں اس کو حساب و کتاب کے بعد میں جانا ہے، وہ جگہ دکھائی جاتی ہے، وہ ٹھکانہ اس کو دکھایا جاتا ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی؟ اگر جنت جہنم ہے نہیں تو اسے دکھایا کیا جا رہا ہے؟ اگر یہ ابھی بنی نہیں ہے تو اس کو کیا دکھایا جا رہا ہے؟ فرمایا آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فَإِنْ كَانَ مِنْ أَهْلِ النَّارِ، اور اگر وہ آدمی نیک نہیں ہوتا، فرمایا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فَإِنْ كَانَ مِنْ أَهْلِ النَّارِ، اور اگر وہ آدمی نیک نہیں ہوتا، گناہوں میں اپنی زندگی گزار کے گیا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر کے گیا ہوتا ہے، قرآن و حدیث کے مطابق اس نے زندگی نہیں گزاری ہوتی ہے، اپنے من کے مطابق جیسا اس کو اچھا لگتا ہے ویسے زندگی گزار کے جاتا ہے، فرمایا فَإِنْ كَانَ مِنْ أَهْلِ النَّارِ، اگر وہ جہنمیوں میں سے ہوتا ہے، فَمِنْ أَهْلِ النَّارِ، اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ روزانہ صبح شام اس کو قبر کے اندر وہ جگہ اور وہ ٹھکانہ اس کو دکھایا جاتا ہے جس میں وہ قیامت کے دن حساب و کتاب کے بعد میں جانے والا ہوتا ہے، یعنی جنتی ہوتا ہے تو جنت کا ٹھکانہ اس کو دکھایا جاتا ہے، اور اگر جہنمی ہوتا ہے تو جہنم کا ٹھکانہ اس کو دکھایا جاتا ہے۔ حساب و کتاب ہوگا، قیامت کا دن آئے گا، پھر اس کے بعد میں جنتی ہوگا یا جہنمی ہوگا، جنت اور جہنم میں چلا جائے گا، لیکن قبر کے اندر ہی اس کو بتایا جا رہا ہے، قبر کے اندر ہی اس کو دکھایا جا رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ قبر کا عذاب تو اس کو ہو ہی رہا ہے، لیکن اس سے زیادہ بڑا عذاب ابھی اس کا انتظار کر رہا ہے، اس سے زیادہ بڑا عذاب اس کو ہونے والا ہے، تاکہ انسان کو اور زیادہ غم لاحق ہو، اور زیادہ پریشانی ہو، اور زیادہ فکر اس کو لاحق ہو۔ اس لیے جنت اور جہنم دونوں چیزوں کو قبر کے اندر سے ہی دکھایا جاتا ہے۔ جنتی آدمی خوش ہوتا ہے کہ چلو یہاں سے جانے کے بعد جنت مل جائے گی، اور جہنمی آدمی پریشان ہو جاتا ہے کہ یہاں سے جائیں گے تو اس سے بڑا عذاب میرا انتظار کر رہا ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر جو ہمیں بھیجا ہے وہ جنت اور جہنم کی تیاری کے لیے بھیجا ہے کہ آپ جنت کی تیاری کریں اور جہنم سے بچنے کی تیاری کریں۔ تو جنت تیار ہے اور جہنم بھی تیار ہے، اور آپ دیکھیں کہ جہنم اتنا برا ٹھکانہ، اتنی بری جگہ،
اللہ تعالیٰ نے جتنے انبیاء جتنے رسول اس دنیا کے اندر بھیجے سارے کے سارے لوگوں نے اپنی قوموں کو اپنی امتوں کو جہنم سے ڈرایا. نوح علیہ السلام کی زندگی دیکھیں, قرآن کریم بیان فرماتا ہے وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. اے میری قوم کے لوگوں, اللہ تعالیٰ نے مجھے تمہاری طرف نبی بنا کر بھیجا ہے, تمہاری طرف رسول بنا کر بھیجا ہے, اور یہ پیغام دے کر بھیجا ہے ان اعبدوا اللہ, ایک اللہ کی عبادت کرو, اسی کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ میں کسی کو بھی شریک نہ کرو. ما لکم من الہ غیرہ, کیوں؟ اس لیے کہ اس کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے. اور سنو, مجھے ساتھ میں یہ بھی بتایا گیا اور اللہ تعالیٰ نے مجھے اس لیے بھی بھیجا ہے انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم. او لوگوں, میں اس لیے بھی تمہارے پاس میں آیا, اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ پیغام بھی دے کر بھیجا ہے انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم, میں تمہیں اس عظیم دن کے عذاب سے ڈراتا ہوں, اس دن کے عذاب سے میں تمہیں بچانے کے لیے آیا ہوں. نوح علیہ السلام ڈرا. ابراہیم علیہ السلام کو دیکھو, اپنی قوم سے کہتے ہیں انما اتخذتم من دون اللہ اوثانا مودۃ بینکم فی الحیات الدنیا. او لوگو, دنیا کے اندر تم نے بتوں سے محبت کر لی ہے, دنیا کے اندر تم نے بتوں کو اپنے سینے سے لگا دیا ہے. قوم بت پرستی سب جانتے ہیں. فرمایا ثم یوم القیامت یکفر بعضکم ببعضا, جب قیامت کا دن ہوگا تو تم لوگ ایک دوسرے کا انکار کرو گے, تم یہ کہو گے اللہ تعالیٰ سے اے اللہ ہم تو ان کی پوجا کرتے ہی نہیں تھے, ہم تو ان کی پرستش کرتے ہی نہیں تھے, ہم تو ان کی عبادت کرتے ہی نہیں تھے. اور یہ بھی اللہ تعالیٰ سے یہ کہیں گے کہ پروردگار یہ ہماری عبادت اور پوجا نہیں کرتے تھے. دونوں ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے, دونوں ایک دوسرے کا انکار کریں گے. کیوں؟ اس دن کی ہولناکی کو دیکھ کر, اس دن کے عذاب کو دیکھ کر دونوں ایک دوسرے کو منع کرنے لگیں گے. اور آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ثم یوم القیامت یکفر بعضکم ببعض ویلعن بعضکم بعضا, اور آپس میں ایک دوسرے کو برا بھلا کہیں گے. وہ کہے گا کہ اس نے مجھے بہکا دیا, وہ کہے گا اس نے مجھے بہکا دیا. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی بات کو قرآن کریم کے اندر بیان فرمایا وَمَأْوَاكُمُ النَّارُ, او لوگو تمہارا ٹھکانہ پھر آگ ہوگا, تمہارا ٹھکانہ پھر جہنم ہوگا. وَمَأْوَاكُمُ النَّارُ, تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے. وَمَا لَكُم مِّن نَّاصِرِينَ, اور تمہارا کوئی مددگار بھی نہیں ہوگا. ابراہیم علیہ السلام بھی اپنی قوم کو سمجھا رہے ہیں, اپنی قوم کو ڈرا رہے ہیں, اپنی قوم کو سمجھا رہے ہیں. عیسیٰ علیہ السلام کا قول, عیسیٰ علیہ السلام کی بات اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر بیان فرمائی. وقال المسیح یا بنی اسرائیل اعبدوا اللہ ربی وربکم. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بھی بنی اسرائیل سے کہا, ان کی قوم بنی اسرائیل سے کہا وقال المسیح یا بنی اسرائیل اعبدوا اللہ ربی وربکم. او لوگو, او میری قوم کے لوگو, اللہ کی عبادت کرو جو تمہارا بھی رب ہے اور میرا بھی رب ہے. یہ کون بتا رہا ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام. اور اگر تم نے ایسا نہیں کیا, اگر تم نے اللہ کے ساتھ میں شرک کیا, انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنت, تو اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے اوپر جنت کو حرام کر دیا ہے. وماواہ النار, اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. وما للظالمین من انصار, اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہے. کون سمجھا رہا ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سمجھا رہے ہیں. جتنے نبی آئے اس دنیا کے اندر, جتنے رسول آئے اس دنیا کے اندر, سارے نبیوں نے, سارے رسولوں نے اپنی اپنی قوموں کو, اپنی اپنی امتوں کو جہنم سے ڈرایا, جہنم سے بچانے کی کوشش کی ہے, جہنم کے عذاب کو بتایا ہے. یہ اللہ رب العالمین کا بنایا ہوا وہ ٹھکانہ ہے, وہ جیل ہے جس کے اندر اللہ تعالیٰ اپنے نافرمان بندوں کو قیامت کے دن ڈالے گا. میرے بھائیوں, یہ امت جو یہ امت ہے جس کو امت محمدیہ کہا جاتا ہے, اس امت کو بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر جگہ جگہ جہنم سے بچنے کی اور جہنم سے دور رہنے کی بات کہی ہے. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیثوں کے اندر بھی جہنم سے بچنے کے لیے ہم سے کہا ہے.
پیارے نبی کو دیکھو کتنی فکر ہے اپنی امت کی. حدیث کے اندر آتا ہے, قرآن کریم کے اندر آتا ہے کہ جب آیت کریمہ نازل ہوئی وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ, اپنے قرابت داروں کو ڈرائیے, رشتہ داروں کو ڈرائیے, مکہ کے لوگوں کو ڈرائیے. حدیث کے اندر آتا ہے, صحیح بخاری کی روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی صفا پہ کھڑے ہو کر اعلان کیا, مشہور حدیث ہے, سب جانتے ہیں. اور جانتے ہو اس کے اندر آپ نے کیا فرمایا؟ ایک ایک خاندان کا نام لے لے کر آپ نے کہا انقذوا انفسکم من النار, اپنے آپ کو جہنم سے بچانے کی کوشش کرو, اپنے آپ کو جہنم سے بچانے کی کوشش کرو. انی لا املک لکم من اللہ شیئا, میں اللہ کی تمہارے کوئی کام نہیں آ سکوں گا. یہ کون فرما رہا ہے؟ پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اپنے چچا عباس بن عبد المطلب سے کہتے ہیں, عبد المطلب کے خاندان والوں سے کہتے ہیں, اپنی پھوپھی صفیہ سے کہتے ہیں, اپنی بیٹی فاطمہ سے کہتے ہیں, اور اپنے علاقے کے تمام خاندان والوں کا نام لے لے کر کہتے ہیں کہ اپنے آپ کو جہنم سے بچانے کی کوشش کرو. انی لا املک لکم من اللہ شیئا, میں تمہارے کوئی کام نہیں آ سکوں گا قیامت کے دن. سب سے کہہ رہے ہیں کہ جہنم سے بچانے کی کوشش کرو. میرے بھائیوں, غور کرنے کی بات ہے, سوچنے کی بات ہے کہ وہ کتنا برا ٹھکانہ ہے, وہ کتنی بری جگہ ہے جس سے ہر نبی ڈرا رہے ہیں, جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ قرآن میں آیتیں نازل کر رہا ہے, اور جس کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم الگ الگ حدیثوں کے اندر بتا رہے ہیں. اور آپ کوشش کر رہے ہیں اپنی امت کو جہنم سے بچانے کی. آج یہ الگ بات ہے کہ ہم امتیوں کو کتنی فکر ہے جہنم سے بچنے کی, یہ الگ بات ہے, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری کوشش کی. ایک اور حدیث دیکھیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی پیاری حدیث ہے. آپ ارشاد فرماتے ہیں مثلی کمثل رجل استوقد نارا, میری مثال اور تمہاری مثال اس طریقے سے جیسے کسی آدمی نے آگ جلائی, فلما اضاءت ما حولها, جب آگ جل گئی اور آس پاس کی چیزیں روشن ہو گئیں, جعل الفراش والدواب یقعن فیہا, آپ نے دیکھا ہوگا جب کسی جگہ پہ آگ جلا دی جاتی ہے کیڑے مکوڑے آ جاتے ہیں, پتنگے آ جاتے ہیں, چھوٹے موٹے کیڑے مکوڑے آ کر اس میں گرنے لگتے ہیں, اس کی روشنی کو دیکھتے ہیں. فرمایا جعل الفراش والدواب یقعن فیہا, وہ لوگوں تمہاری مثال اسی طریقے سے, تم سارے کے سارے جہنم کے اندر گرنے کی کوشش کر رہے ہو. وَأَنَا آخِذٌ بِحُجَزِكُمْ وَأَنْتُمْ تَقَحَمُونَ فِيهَا, او لوگوں اور میں تمہیں جہنم سے دور کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, میں تمہیں جہنم سے پیچھے ہٹا رہا ہوں, میں تمہاری کمر پکڑ پکڑ کر جہنم سے کھینچ رہا ہوں, اور تم مجھ سے زبردستی چھڑا چھڑا کر جہنم میں گرنے کی کوشش کر رہے ہو. پیارے نبی بتا رہے کہ یہ مت کرنا, یہ مت کرنا, ایسا ایسا کام مت کرنا ورنہ جہنم میں چلے جاؤ گے. اور ہم ہیں کہ وہی کام کر رہے ہیں. پیارے نبی نے فرمایا کہ میں تمہاری کمر پکڑ پکڑ کر پیچھے کھینچ رہا ہوں اور تم چھڑا چھڑا کر جہنم میں کودنے کی کوشش کر رہے ہو. یہاں دو باتیں سمجھیں پھر بات کو آگے بڑھائیں گے. پہلی بات تو یہ سمجھیں کہ نبی نے فرمایا کہ میں تمہاری کمر پکڑ پکڑ کر کھینچ رہا ہوں. آپ نے دیکھا ہوگا, دیکھو نبی کو کتنی فکر ہے امت کی. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جیسے مان لیجیے کہ ایک آدمی ہے, آپ نے دیکھا کہ وہ کسی کنویں کے پاس میں کھڑا ہوا ہے اور اس میں کودنے کی کوشش کر رہا ہے, اس میں گرنے کی کوشش کر رہا ہے. کوئی آدمی ہے وہ اس میں ٹھیک ہے نا, اس میں کودنے کی کوشش کر, بٹھا لیجیے اس کو, بٹھا لیجیے, ابھی اعلان کر جائے, کھاؤ بیٹا جب تک تم یہ کھاؤ. ہاں, آپ نے دیکھا کہ کوئی آدمی ہے وہ کنویں میں کودنے کی کوشش کر رہا ہے, آپ کو اس سے ہمدردی ہے, آپ گئے اس کے پاس اور جا کر آپ اس سے کہا کہ ارے بھائی لڑائی بڑائی ختم کرو, جو بھی دقت ہے آپ کو, جو بھی پریشانی ہے وہ ساری حل کر دی جائے گی, سارے مسئلے حل ہو جائیں گے تمہارے, لیکن اس میں کود کے اپنی جان دینے کی کوشش مت کرو. آپ اس کو پکڑ کر لے آئے. اگلے دن جب آپ نے دیکھا تو وہی آدمی پھر کنویں کے پاس میں کھڑا ہوا ہے اور اس میں کودنے کی کوشش کر رہا ہے, اور اس میں کود کر اپنی جان دینے کی کوشش کر رہا ہے. آپ اس کو بچانے کے لیے گئے, سب کو پریشانی ہو رہی.
ایک بچی ہے جو اپنا نام عشرت بتا رہی ہے، گاؤں اس کا بدھواچک، جو ابھی اسٹیج پر ہے، جس کے یہاں کی بھی ہے، برائے مہربانی بچی یوں تو رو نہیں رہی ہے مگر ان کے کھو جانے کا بہت غم ہے، اسی لیے آپ لوگ جلد سے جلد آ کر اس بچی کو لے جائیں۔ عشرت بدھواچک جو کہ بچی بتا رہی ہے، اسی لیے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر پہچانتے ہیں تو برائے مہربانی اس بچی کو۔ اتنا حصہ کٹ کر دینا آپ لوگ جو لوگ ویڈیو بنا رہے ہیں، ہاں نہیں تو لوگ سوچیں گے کہ میں کھو گیا، میرا ہی اعلان ہو رہا ہے۔ ٹھیک ہے نا، سمجھ میں نہیں آتا نا لوگوں کو، ٹھیک ہے۔ تو میں مثال سے سمجھا رہا تھا آپ کو، آپ دوسرے دن گئے تو دیکھا وہی آدمی پھر سے کنویں کے پاس میں کھڑا ہوا ہے، آپ نے اس کو بچانے کی کوشش کی، اس نے آپ کو برا بلا کہا، لیکن آپ کو اس سے ہمدردی ہے، آپ نے کہا کہ غصہ ختم کرو، چلو ٹھیک ہے میں سمجھا دیتا ہوں، مسئلہ حل کر لیا جائے گا، چلیے آپ ہمارے ساتھ میں چلیے، آپ اس کو دوسرے دن بھی لے آئے۔ تیسرے دن آپ گئے تو دیکھا وہی آدمی پھر سے کنویں کے پاس کھڑا ہوا ہے اور اس میں کودنے کی کوشش کر رہا ہے، آپ گئے اس کے پاس، آپ نے دیکھا پہلے دن میں اس کو سمجھا کے لایا تھا، دوسرے دن اس کو سمجھایا تھا، تیسرے دن پھر یہ وہی کھڑا ہوا ہے اپنی جان دینے کے لیے، تو اب آپ کیا کریں گے؟ آپ اس سے جا کے کیا کہیں گے؟ آپ اس سے جا کے کہیں گے کہ تو کودتا ہے یا میں پیچھے سے لات ماروں؟ 3 دن سے تجھے بچا رہا ہوں، تو تیسرے دن آپ کیا کہیں گے؟ تو خود کودے گا یا میں پیچھے سے لات ماروں؟ تو یہ ہمارا کام، لیکن نبی کا معاملہ دیکھو، نبی کیا کہہ رہے ہیں؟ نبی کا معاملہ یہ نہیں ہے کہ ایک دن سمجھایا، 2 دن سمجھایا، 3 دن پھر کہا کہ ارے یہ تو سنتے ہی نہیں، یہ تو سمجھتے ہی نہیں، نہیں، نبی نے کیا؟ نبی نے پورے 23 سالہ زندگی کے اندر لگاتار سمجھایا، پریشانی ہوئی، لوگوں نے تکلیفیں دی، لیکن سمجھایا کیوں؟ تاکہ تم جہنم سے بچ جاؤ، تاکہ ہم اور تم جہنم میں جانے سے بچ جائیں، اس لیے تو سمجھایا جا رہا ہے۔ اور ایک اور چیز دیکھیں، نبی نے فرمایا کہ میں تمہاری کمر پکڑ کے کھینچ رہا ہوں، نبی نے یہ کیوں نہیں کہا کہ میں تمہارا ہاتھ پکڑ کر کھینچ رہا ہوں؟ کیونکہ ہاتھ کی جو پکڑ ہوتی ہے نا یہ کمزور ہوتی، ہاتھ کی پکڑ کمزور ہوتی ہے، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جس کو آپ کھینچ رہے ہیں وہ طاقتور ہے اور آپ کمزور ہیں تو وہ چھڑا کر بھاگ جائے گا، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ طاقتور ہیں وہ کمزور ہے تو اس کے ہاتھ میں جھٹکا آ سکتا ہے، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے پوری طاقت سے پکڑا اور اس نے بھی پوری طاقت سے چھڑایا تو ہاتھ پھسل گیا، رپٹ گیا، سرک گیا، پھر بھی وہ چھڑا کر جا سکتا ہے، لیکن کمر کی جو پکڑ ہوتی ہے وہ بڑی مضبوط ہوتی ہے۔ ایک بار جب آپ نے کسی کی کمر میں یوں ہاتھ ڈال دیے اور یوں پکڑ لیا، اس کے بعد چھڑانا بہت مشکل ہوتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت دیکھو، آپ نے یہ نہیں کہا کہ میں ہاتھ پکڑ کے کھینچ رہا ہوں، فرمایا میں تمہاری کمر پکڑ کے کھینچ رہا ہوں، یعنی طاقت کی جتنی انتہا ہو سکتی ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طریقے سے ہمیں اور آپ کو جہنم سے بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اتنا برا ٹھکانہ، اتنی بری جگہ، اتنی فکر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور آگے کیا فرمایا پیارے نبی نے؟ وَأَنَا آخِذٌ بِحُجَزِكُمْ وَأَنْتُمْ تَقَحَّمُونَ فِيهَا۔ آگے اللہ کے نبی فرماتے ہیں ہلم عن النار، او لوگو جہنم سے بچ جاؤ، او لوگو جہنم سے دور ہو جاؤ، او لوگو جہنم سے دور ہو جاؤ۔ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اور آپ کو بتا رہے ہیں۔ آخر ایسی کیا چیز ہے جہنم؟ اسی کو تو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں نا یہاں پر۔ آخر ایسی کیا چیز ہے جہنم جس سے اتنا ڈرایا جا رہا ہے، ہر نبی ڈرا رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے اپنے نافرمان بندوں کے لیے اسپیشلی تیار کر کے رکھی ہے؟ آئیے ذرا اس کو سمجھ لیتے ہیں۔ یہ جہنم وہ چیز ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے جانتے ہیں، قرآن کریم کے اندر فرمایا النار الکبریٰ، بہت بڑی آگ ہے، صرف آگ نہیں کہا گیا، فرمایا النار الکبریٰ، بہت بڑی آگ ہے۔ کہیں پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا نار حامیہ، او لوگو یہ آگ بھڑکتی ہوئی آگ ہے، اور کہیں پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا نار اللہ الموقدہ، او لوگو یہ اللہ کی جلائی ہوئی آگ ہے، اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے۔ ہم لوگ بھی اپنے گھروں کے اندر آگ جلاتے ہیں، لیڈیز کھانا بناتی ہیں، چولہا جلاتی ہیں، آگ جلاتی ہیں۔
आग जब तक तेज नहीं हो जाए उसको फूंकती रहती हैं, उसके अंदर लकड़ी लगा रही हैं, कागज लगा रही हैं, और भी चीजें डाल कर उसको तेज करने की कोशिश की जाती है। और लोगों, जो हमारे घरों के अंदर आग जलती है, अल्लाह की कसम उस आग के अंदर आप अपनी उंगली नहीं रख सकते। और सोचो जिस आग को अल्लाह ताला ने जलाया हो उसके अंदर हमारा क्या हाल होगा। जो आग हमारे घरों की खातीन जलाती हैं, लेडीज जलाती है, हम जलाते हैं जिसको, उसके अंदर हम अपनी उंगली नहीं रख सकते। और जो अल्लाह की जलाई हुई आग है, सोचो उस आग का क्या आलम होगा। फरमाया नारुल्लाहिल मुक़दा, अल्लाह की जलाई हुई आग। एक मर्तबा सहाबा इकराम बैठे हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नारुकुम हाज़िहिल्लती यूक़िदु इब्नु आदम जुज़उम मिन 70 जुज़अम मिन हर्रि जहन्नम। सुनो गौर से इस हदीस को। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं, ओ लोगों, तुम जिस आग को अपने घरों के अंदर जलाते हो, तुम जिस आग को अपने घरों के अंदर जलाते हो, ये आग जहन्नम के 70वां हिस्सा है। ये आग जहन्नम की आग का 70वां हिस्सा है। गौर से सुन लेना, 17 नहीं कह रहा हूं, 16-17 ये नहीं बोल रहा हूं मैं, 70वां हिस्सा, 7 और 0 70वां हिस्सा है। सहाबा कहने लगे वल्लाही इन कानत लकाफियतन या रसूल अल्लाह, अल्लाह के नबी, जलाने के लिए तो ये घरों की आग काफी है, ये घरों के अंदर जलाने वाली आग काफी है। अगर जलाना ही मकसद है तो ये आग जो दुनिया के अंदर हम जलाते हैं, अल्लाह के नबी, इतनी ही काफी है। फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नहा फुस्सिलत बितिसअतिन व सित्तीना जुज़ान। फरमाया हाँ मेरे सहाबा, लेकिन अल्लाह ताला की जो आग है वो दुनिया की आग से 69 दर्जे ज्यादा है। सोचो आप, ये आग जलाने के लिए काफी थी कि नहीं थी? लेकिन उसकी हीट का अंदाजा करो, उसकी गर्मी और उसकी शिद्दत का अंदाजा करो। और आग तो छोड़ो, आग की जो भाप निकलती है ना, जब हम आग जलाते हैं और आग के साथ में जो भाप निकलती है, उस भाप को भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया। उस भाप को सुनो, प्यारे नबी इरशाद फरमाते हैं, सही बुखारी की रिवायत है, इज़ा इश्तद्दल हर्रु फअब्रिदू बिस्सलात। ओ लोगो, जब बहुत ज्यादा गर्मी पड़ रही हो और सूरज बहुत तेजी के साथ, बहुत शिद्दत के साथ में अपनी गर्मी को छोड़ रहा हो, फअब्रिदू बिस्सलात, ऐसे वक्त में ज़ोहर की नमाज को थोड़ा ताखीर के साथ में ठंडा करके पढ़ा करो। सहाबा ने पूछा अल्लाह के नबी ऐसा क्यों? प्यारे नबी ने इरशाद फरमाया वो इसलिए कि इन्ना शिद्दतल हर्रि मिन फैहि जहन्नमा, ये जो गर्मी पड़ती है दुनिया के अंदर, ये जहन्नम के सांस लेने की वजह से पड़ती है। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इश्तकतिन नारु इला रब्बिहा, जहन्नम की आग ने अल्लाह ताला से ये शिकायत की, फरमाया या रब्बी अकला बाजी बाजा, मेरा बाज हिस्से को खाए जा रहा है। इतनी शिद्दत। आपने भी आग जलाई होगी कभी तो देखा होगा कहीं पर आग ज्यादा तेज जलती है और लकड़ी के उसी हिस्से की किसी हिस्से में, उसी लकड़ी के अंदर उसके किसी हिस्से में आग हल्की जलती है, तो भारी वाली और ज्यादा वाली आग हल्की वाली आग को जला देती है, उसके ऊपर गालिब आ जाती है उस पर। तो ऐसा लगता है। प्यारे नबी ने फरमाया इश्तकतिन नारु इला रब्बिहा फकाला या रब्बी अकला बाजी बाजा, अल्लाह ताला ने जहन्नम को 2 सांस लेने का हुक्म दिया। फरमाया नफ्सुन फिश्शिताई व नफ्सुन फिस्सैफ, अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं कि एक मर्तबा जहन्नम गर्मियों में सांस लेती है और एक मर्तबा जहन्नम सर्दियों में सांस लेती है। अशद्दु मा तजिदूना मिनल हर्र व अशद्दु मा तजिदूना मिनज़ ज़महरीर, जब गर्मियों में सांस लेती है तो अपनी भाप को बाहर की तरफ निकालती है, और जब सर्दियों में सांस लेती है
तो वो अपनी सांस को अंदर की तरफ खींचती है। मेरे भाइयों जरा अंदाजा करो, गर्मी का मौसम है, लोगों को सुकून नहीं है, ठंडा पानी पी रहे हैं, ठंडे पानी से नहाने की कोशिश कर रहे हैं, एसी चलाकर बैठ रहे हैं, कूलर चला के बैठ रहे हैं। ये हाल है किस वजह से? गर्मी की वजह से। प्यारे नबी ने इरशाद फरमाया ये जो गर्मी पड़ती है ये जहन्नम सांस अपनी बाहर की तरफ निकालती है। अंदाजा करो जिस आग की भाप का ये हाल हो कि दुनिया के अंदर गर्मी पड़ जाए, दुनिया के अंदर एसी और एयर कंडीशन में रहने की हमें जरूरत पड़ जाए, अल्लाह ताला के कयामत के दिन उस आग का क्या हाल होगा जिस आग की भाप से दुनिया के अंदर इतनी गर्मी हो जाती है। इसलिए मेरे भाइयों अल्लाह रब्बुल आलमीन ने और खुद प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार हमें समझाया, बार बार हमें डराया और बार बार हमसे ये कोशिश की है लोगों जहन्नम से बचने की कोशिश कर लेना। इस दुनिया के अंदर, इस जिंदगी के अंदर अल्लाह ताला ने तुम्हें जितनी भी जिंदगी दी है, इस जिंदगी के अंदर अपने आप को जहन्नम से बचने की कोशिश करो, जहन्नम से बचने की तैयारी करो, अपने आप को जहन्नम से बचाने की कोशिश करो। रब्बना सरिफ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्ना अज़ाबहा काना गरामा इन्नहा साअत मुस्तक़र्रन व मुक़ामा। बहुत बुरी जगह है और बहुत ही बुरा ठिकाना है, ये अल्लाह ताला हमें बता रहा है। आप अंदाजा करो जिसके बारे में अल्लाह ताला बताए बुरी जगह, बुरा ठिकाना, सोचो कितनी बुरी जगह होगी। एक और हदीस सुनिए, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी जहन्नम के बारे में इरशाद फरमाया, आपने फरमाया लौ तालमूना, मशहूर हदीस है, लौ तालमूना मा आलमो लज़हिकतुम कलीलन व लबकैतुम कसीरन। ओ लोगो जो मैं जानता हूँ अगर वो तुम जान जाते, जो मैं जानता हूँ अगर वो तुम जान जाते, लज़हिकतुम कलीलन, तुम्हें हंसी कम आती, तुम हंसते कम, व लबकैतुम कसीरन, और तुम्हें रोना बहुत ज्यादा आता, तुम बहुत ज्यादा रोते हंसते कम। आज देखें हम लोग कोई रोते हैं? नहीं रोते।